ميسي ليا هير وي جو شوت ليا اكسبريس سرمت شو بولر لاف ذا ستيشن اون ذا وي شار بول 13 شوت السلام علیکم جی خوش آمدید ایک بار پھر سے سیالکوٹ کرکٹ پیچ پہ یہ کوارٹر فائنل آج کے دن کا آخری مقابلہ صدام شاہ لیا بولنگ کریں گے سرمد امید جیلم خورم چکوال دو خطرناک ترین بلے باز پاکستان ٹیپ بال کرکٹ کے سامنے موجود ہیں صدام شاہ لیا ایکسپریس کریں گے بولنگ دیکھیں جی مزہ آئے گا انشاءاللہ میچ کا آپ کو لیکن گزارش یہ کرنی ہے آپ سے کہ صرف ویڈیو کو شیئر کر دیجیے گا اس کے بعد میچ کو انجوائے کیجیے گا لائی ایکسپریس حملہ گیند ہوا میں صدام شاہ شاٹ کھیلا ہے بیک کورٹ سکور لیگ پہ کیچ ڈراپ لائی ایکسپریس سرمت گڈ بائے سی یو لیٹر چاچا بائے بائے ٹائم لائن پہ لائی ایکسپریس واو ایکسلنٹ فرام لائی ایکسپریس خرم چکوال منع کیا رسک لینے کی ضرورت نہیں پی ایس سی لیا ہیر وی گو شاٹ یس سر دا کنگ از بیک آن چیک واٹ ایبلر ہی از زوم اوکے ہے یار زوم اوکے ہے پہلی گیم پہلا حملہ چانس الطاف طافی نے ریموو کر دیا بیٹ چاہیے نیچے میں نے اپنا نمبر کمنٹ کیا ہوا میرے شہزادہ ویر پروفیشنل چیز ملے گی میری گارنٹی ہے میرا پرسنل نمبر نیچے موجود ہے شاٹ شیرا بال لگا ہے وہاں پر لائٹ کو ایک ہی رن ملے گا قسمت مہربان وہاں پر ہے لیکن کوئی بات نہیں پہاڑ کی چوٹی پہ اگر برف جمی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس میں لاوا نہیں خرم چکوال بلہ خاموش ہے لیکن کبھی بھی بارش کا پاسا پلٹنے کی ایک اوور میں چھ چکے لگانے کی صلاحیت موجود اگلا گیند شاٹ گوئنگ گوئنگ گون یس سر زید لیفٹی لف دا سیشن ان دا وے حملہ اس بار بھی ایک سچے گنتی کی شیئر لائی ایکسپریس ونس اگین لف دا سیشن حملہ گین جا رہی ہے چھ رنز کے لیے اوہو ویٹ کریں ویٹ کریں ذرا صبر کریں رئیس کہہ رہے ہیں تھوڑا صبر کریں کوئی بات نہیں لائی ایکسپریس شاٹ نہیں روک پائیں گے وہاں پر الطاف طافی 0333-86-83-457 شاٹ کرنے کی کوشش ناکام رہے خرم چکوال سامنے موجود بولر لو دا سٹیشن پہلی گیند پہلا حملہ یہ کوارٹر فائنل ہے جو ٹیم جیتے گی وہ ہماری تیسری سیمی فائنلسٹ ہوگی ایک گجراوالہ کی ٹیم چلی گئی ہے سیمی فائنل میں ایک علامہ 11 چلی گئی ہے تیسری ٹیم کون سی جائے گی یہ چند گیندیں سامنا کر دے گی پہلی اننگ بالکل جاری آخری چار گیندیں شاٹ ہلو اینڈ گڈ بائے سی یو لیٹر اگلا گیند بولر ونس اگین ایک بار پھر سے نو بال او نو بولر ہیر وی گو شاٹ گوئنگ گوئنگ گون اگلا گیند شاٹ تھینک یو ویری مچ ہاں جی پانچ اوور ہیں جی خرم چکوال موجود شاٹ گیند کو صرف دیکھ نہیں سکتے پکڑنے کی بھی صلاحیت رکھتے ہیں ڈی فائن لیگ کے فیلڈر پہلی گیند پہ خرم چکوال کو ریموو کر دیا شانی پٹھان شاٹ کھیلا ہے اور آج کے دن کا سب سے بلند والا چھکا اگلا گیند جی رئیس شانی شاٹ کھیلا ہے لانگ آف پہ بڑی خوبصورت فیلڈنگ وہاں پر بہت خوبصورت فیلڈنگ
77 رنز بنانے ہیں 25 گیندوں پہ 77 کا ٹارگٹ ہے جی میں تھوڑی رہتے ہیں بالکل بولی کن شامل لیفٹ ہم بولر ٹیم آر کے لیمن زفر بارکن مینگی کرتے ہوئے ایک طرف دوسری طرف اگلا گیند جی 25 گیند 77 اگلا گیند جی اچھا بول اور گیند ایک رن کے لیے دوبارہ کر پائیں گے شاٹ پہلی گیند پہلا چکا یار میں تو سائیڈ پہ بیٹھا ہوں میں تو بچا ہوں شاٹ اس اوور میں جو وہ گیئر کو چینج کر سکتے ہیں یہ نیچے ایک اور جی ہاں اس بار تو بگیسٹ آف دا ٹورنامنٹ فرام سلانا شیبات یار میں نا شاہ فہد بھائی روزہ میں تھا رکھ نہیں رہا شاٹ اگین اگلا گیند جی شاٹ گوئنگ گوئنگ گون Big album 37 and Shahzad Chaniot Express love the session shot gend ja rahi hai wicket pe koi fielder maujood nahi agla gend Shahzad Pathan shot se raha hai is baar bhi ek se chhe ginti kijiye 10 gend mein 25 bowler umpire ko cross kar rahe hain down the leg side wide ball اچھی بٹ نکال جی بال ٹچ ہے مار عمر ہی آ رہے ہیں ایکسلنٹ ینگ مین کر رہے ہیں ڈاؤن دا لیگ سائڈ اچھی فیلڈنگ وہاں پر بال کو روک لیا سب سے زیادہ فین فالوئنگ رکھنے والا برینڈ ان کو شاہ مدید سیالکوٹ کرکٹ پہ شاید افریدی بولر لو دا سیشن ضروری بال شاٹ گوئنگ گوئنگ گون تھینک یو ویری مچ پانچ گیند 17 اچھی بات یہ ہے کہ پانچ بال کا اوور ہے یہ بیٹنگ ٹیم کے لیے نہیں یہ بولنگ ٹیم کے لیے اچھی بات ہے سامنے موجود الطاف تافی بولر لو دا سیشن پانچ گیند 17 ہلو شاٹ کیا گیند جا رہی ہے لگ پہ فیلڈر نہیں روک سکے بھرپور قوت کے باوجود بھرپور کوشش کے باوجود گیند کو روک دینے میں کام بولر لو دا سیشن ان دا وے چار بال 13 شاٹ ہلو اینڈ گڈ بائے سی یو لیٹر تین گیندیں بولر سٹریٹ اوے آن پریشر امپائر کو کراس کرتے ہوئے 3-7 او بہت عمدہ خرم چکوال نے سمجھا جان بوجھ کے تھرو کیا ہے جان بوجھ کے تھرو کیا ہے یہ جو میں سمجھتا ہوں یہ کرکٹ کا نالج ہے خرم چکوال نے جان بوجھ کے تھرو کیا ہے کہ سٹرائک جو الطاف تافی کے پاس رہے جانتے ہیں اگر اچھی بٹ کے پاس سٹرائک آیا تو پھر معاملات زیادہ خراب ہیں اگلا گیند دو بال پانچ شاٹ کے لگے جاری بے سکور پہ جب تک گیند کا فیلڈ کریں گے اچھی بٹ رن نہیں لیں گے نہیں لیں گے رن وہ میں بتا رہا ہوں آپ کو ایک بال ہے چار رنز ہیں بولر اپنے بالنگ کے نشان سے ایم سی ایل پہلا انعام 5 لاکھ ایک بال رنز چاہیے چار سامنے اچھی بات بولر تھم بال واپس پریشر از ویری مچ آن ملک کر لی گئی ایک بال 4 رن کوارٹر فائنل ہیلو شاٹ کے امپوسیبل کا نام ہے کرکٹ ناممکن کا نام ہے کرکٹ کھیل ہے دل والوں کا خرم چکوال کی ٹیم سیمی فائنل میں کوالیفائی کرتے ہوئے آر کے لیول سفر بال کانگریچولیشنز
कल मिलेगा तमोर मिर्ज़ा का मैच, फाद मियां चन्नू का मैच, ज़ाहिर कालिया का मैच, जैसे पेज पे देखेंगे, लाइक कर लें वीडियो को, थैंक यू वेरी मच, पेज को लाइक कर लें.